चीन स्ट्रेटेजिक डायलॉग आज इस्लामाबाद में होंगे। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी की 3 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद आमद। नए वज़ीर आज़म इसहाक डार ने नूर खान एयरबेस पर रेड कारपेट इस्तकबाल किया। पहले बारिश ने सताया, फिर बिजली ने तड़पाया। कराची में बिजली का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। मंगल की बारिश के दौरान बंद बिजली अब तक बहाल न की जा सकी। नॉर्थ आसमाबाद ब्लॉक ए गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 9 में ताखाल बिजली बंद। चीफ एग्जीक्यूटिव के इलेक्ट्रिक मोनिस अब्दुल्ला अलवी का 200 फीटर्स पर बिजली बहाली का दावा। बारिशी पानी के बायस 5 अंडरपासेस ट्रैफिक के लिए बदस्तूर बंद। मुख्तलिफ इलाकों में ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। कराची में आज भी बारिश की पेशगोई। शहर में सरकारी और निजी तालीमी इदारे बंद, पर्चे मुलतवी। नई तारीखों का ऐलान बाद में किया जाएगा। औरंगी टाउन की कच्ची पहाड़ी से बड़े पत्थर गिरने लगे। शाह फैसल कॉलोनी में करंट लगने से 2 भाई जाम बहक। 2 रोज़ में अमवात की तादाद 16 हो गई। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी और फारूक सत्तार का रात गए शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। शहरियों से मुलाकात, मसाइल सुने और हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी कराई। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों और सैलाब की तबाहकारियां। सूबे में अमवात की तादाद 385 हो गई। सैकड़ों मकानात तबाह, लाखों अफराद मुतासर। दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाका गनूर आजमाई सबसे ज्यादा मुतासर। जामक अफराद को मलबे से निकालने के लिए ऑपरेशन मुकम्मल। और से मुल्क की सीरीज़ और एशिया कप का मिशन पाकिस्तान T20 क्रिकेट टीम दुबई पहुंच गई। खिलाड़ी 4 मुख्तलिफ ग्रुप्स में दुबई पहुंचे। टीम आज से ट्रेनिंग का आगाज करेगी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी और फारूक सत्तार का रात गए शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। शहरियों से मुलाकात, मसाइल सुने और हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी। मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर सिंध ने कहा कि इस वक्त शहर का सबसे बड़ा मसला बिजली की अदम फराहमी का है। कराची के मुतादिद इलाके बिजली से महरूम हैं कि इलेक्ट्रिक के MD को तलब करूंगा। हैदराबाद और मीरपुर खास में भी बारिश का पानी जमा है। नशेबी इलाकों से निकासी आपकी फौरी ज़रूरत है। नाले जो है वो साफ नहीं हुए। नाले साफ नहीं हो तो ये पानी कहाँ जा रहा है? कि नाले रातों रात हमने साफ कर लिए? ये नाले साफ थे तब पानी जो कल यहाँ डूबा हुआ था सुबह तक, मैं रात को 12 साढ़े 12 बजे ये पूरा रोड मैंने देखा है, पानी क्लियर था। उन्होंने कहा कि अगले दिन भी तेज बारिश होने का इम्कान है। हमने कहा आम तातील कर दो। पहले हमने स्कूल बंद किए थे, फिर हमने कहा आम तातील करो। ये आम तातील है जो आपको नजर आ रही है? 15 मिनट आधा घंटा बारिश हुई है। अभी आधा घंटा तकरीबन बारिश हुई है। सब दफातर से निकल के घरों को जा रही है। अगर खुदा ना खास्ता बारिश तेज हो जाए अभी तो ये सब रोड पे फंसेंगे। 100 मिलीमीटर बारिश संभालने के लिए कराची को पूरा खोदना पड़ेगा। वजीर आला सिंध तातील के बावजूद शहरियों के घरों से निकलने पर खफा। मुराद अली शाह का कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। कहा शहरियों को जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए। तातील इसलिए दी कि घरों में रहें। तेज बारिश होगी तो शहरी सड़कों पर फंसेंगे ही। कराची में नालों की सफाई ना होने पर तनकीद रद्द कर दी। वजीर आला ने कहा नाले साफ थे तब ही पानी निकला। वजीर बल्दियात सईद गनी का भी मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, सूरत हाल का जायजा लिया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कहा दुनिया भर में मौसमियाती तब्दीली इंतजामिया के लिए चैलेंज बनी हुई है। कराची में 40 मिलीमीटर बारिश की निकासी की सलाहियत है। मेयर कराची ने बारिश तेज होने पर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस खत्म कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुतहदा रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी से टेलीफोनिक रब्ता। कराची में बारिश और अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। खालिद मकबूल सिद्दीकी की कराची में वफाकी इदारों को मुकम्मल फ़ाल करने की अपील। वज़ीर आज़म की चेयरमैन NDMA को कराची में मुकम्मल फ़ाल रहने की हिदायत। हर जगह बिजली पहुँचाएँगे ताकि जो इस मुसीबत में घिरे हुए हमारे भाई बहन बेटे बेटियां माएँ उनको कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। इंसानी जो ब्लंडर है, चाहे वो होटल बनाने वाले का दरिया के अंदर, चाहे हुकूमत का
آج کی ہے یا ماضی کی ہے، یا کسی افسر کا اس کی اجازت نامہ دینا یا اجازت کے بغیر بن جانا، میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، اس کی کوئی تلافی نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کا خیبر پختونخوا کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ۔ سوات، بونیر، شانگلہ، سوابی میں امدادی کاموں کا فضائی جائزہ۔ متاثرین سے اظہار یکجہتی، ہر ممکن امداد کی یقین دہانی۔ وزیر اعظم نے سیلاب متاثرین میں امدادی چیک تقسیم کیے۔ تقریب سے خطاب میں کہا، آبی گزرگاہوں پر ہوٹلز بنانا سنگین اور ناقابل معافی غلطی ہے۔ تجاوزات، ٹمبر مافیا اور غیر قانونی مائننگ بڑے نقصان کی وجہ ہیں۔ آئندہ دریا کے اندر ہوٹل اور ریسٹورنٹس بنانے نہیں دیے جائیں گے۔ تجاوزات کی روک تھام کے لیے سخت پالیسی اپنانا ہوگی۔ پاکستان کو سیلابی صورتحال کے ساتھ ساتھ دہشت گردی کا بھی سامنا ہے۔ پاکستان کو ایک سخت ریاست کے طور پر کام کرنا ہوگا۔ افواج پاکستان ایک طرف خوارج کے ساتھ مقابلہ کر رہی ہے، دوسری جانب سیلاب زدگان کی مدد بھی کر رہی ہے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں پر وزیر اعظم کی وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کی حکومت کی تعریف۔ کہا، متاثرین کی مدد کو اولین ترجیح دی جائے اور کسی قسم کی کوتاہی نہ برتی جائے۔ سیلاب متاثرین کی مدد اولین ترجیح ہے، کوئی کسر نہ چھوڑی جائے۔ فیلڈ مارشل کی امدادی کارروائیوں میں مصروف جوانوں سے ملاقات۔ پولیس اور سول انتظامیہ کے اہلکاروں سے بھی ملاقات کی۔ آرمی چیف نے اہلکاروں کی بے لوث خدمات کو سراہا۔ کہا، ریسکیو اور ریلیف آپریشنز کو انتہائی محنت اور جذبے کے ساتھ جاری رکھا جائے۔ متاثرہ خاندانوں کی مشکلات کم کی جائیں۔ شہریوں کے جانوں کا تحفظ اور ان کی امداد اولین ترجیح ہے۔ فورسز اور سول ادارے اپنے انت تک خدمات جاری رکھیں۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں اور سیلاب کی تباہ کاریاں۔ صوبے میں اموات کی تعداد 385 ہو گئی، سینکڑوں مکانات تباہ، لاکھوں افراد متاثر۔ سوابی میں کلاؤڈ برسٹ سے جاں بحق افراد کی تعداد 41 ہو گئی، ملبے سے مزید کئی لاشیں نکال لی گئیں۔ دشوار گزار پہاڑی علاقہ گدون آزمائی سب سے زیادہ متاثر، جاں بحق افراد کو ملبے سے نکالنے کے لیے آپریشن مکمل۔ سرکوئی میں 4 اموات ہوئیں، کرنل شیر خان قلعے میں ایک نوجوان جان سے گیا۔ ضلع بونیر میں اموات کی تعداد 228 تک جا پہنچی۔ متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کی امدادی کارروائیاں جاری، راشن کی تقسیم اور میڈیکل کیمپس قائم۔ ادھر کے پی حکومت نے سیلاب متاثرین کے لیے 1 ارب 29 کروڑ روپے ڈیپٹی کمشنرز کو جاری کر دیے۔ بونیر، شانگلہ، مانسہرہ، بٹگرام، سوابی، سوات، باجوڑ، دیر لوئر، اپر کوہستان اور کولئی پالس شامل۔ برطانوی بادشاہ شاہ چارلس اور اہلیہ کا پاکستان میں سیلاب سے تباہی پر اظہار افسوس۔ کنگ چارلس نے اپنے بیان میں کہا، پاکستان میں حالیہ تباہی سے شدید دکھ ہوا، ریسکیو آپریشن میں ہیلی کاپٹر حادثے پر بھی افسوس ہے۔ متاثرین کی تکالیف دل دہلا دینے والی ہیں۔ برطانیہ اور پاکستان کے دیرینہ تعلقات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ برطانیہ میں کئی خاندان پاکستان سے قریبی رشتے رکھتے ہیں، پاکستانی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی کا ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ۔ اکثر رہنماؤں کی محمود خان اچکزئی کی بطور اپوزیشن لیڈر نامزدگی کی مخالفت، اپوزیشن لیڈرز کی نئی نامزدگی کو ہولڈ کرنے کی سفارش۔ جس نشست پر جو سزا کے بعد نااہل ہوگا وہی اپنی جگہ امیدوار کا نام دے گا۔ سلمان اکرم راجہ کی زیر صدارت تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس۔ ذرائع کے مطابق بانی پی ٹی آئی کو اپوزیشن لیڈر کی عدالتی فیصلے آنے تک نئی نامزدگی ہولڈ کرنے کی سفارش کی گئی۔ عدالت کے حتمی فیصلے کے بعد نیا اپوزیشن لیڈر اپنی ہی جماعت سے لیا جائے، سیاسی کمیٹی کی سفارش۔ پاک چین اسٹریٹجک ڈائیلاگ آج اسلام آباد میں ہوں گے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی کی 3 روزہ دورے پر اسلام آباد آمد۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے نور خان ایئر بیس پر ریڈ کارپٹ استقبال کیا۔ روایتی کپڑوں میں ملبوس بچوں نے پاک چین پرچم لہرائے۔
پاکستان، چین اور افغانستان کا دہشت گردی کے خلاف مشترکہ کوششیں مربوط بنانے کا عزم۔ سی پیک کے افغانستان تک توسیع کے لیے تعاون کے فروغ کا اعادہ۔ کابل میں پاکستان، افغانستان اور چین کے وزرائے خارجہ کا اجلاس۔ سیاسی، اقتصادی اور علاقائی تعاون کے فروغ پر بات چیت۔ دو طرفہ تعاون کو مزید مؤثر بنانے، خطے کی مجموعی ترقی اور استحکام پر تبادلہ خیال۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی افغان ہم منصب سے ملاقات۔ اسحاق ڈار کا افغان سرزمین پر دہشت گرد گروپس کے خلاف جامع اقدامات کا مطالبہ۔ افغان وزیر خارجہ کا پاکستان کے خلاف افغان سرزمین استعمال نہ ہونے کے عزم کا اعادہ۔ ملاقات میں سیاسی اور اقتصادی تعلقات کے مثبت رجحان پر تبادلہ خیال۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے مل کر کام کرنے کے مشترکہ عزم کا بھی اعادہ۔ اقتصادی اور سیکیورٹی مسائل کے حل کے لیے مشترکہ کوششیں تیز کرنے پر اتفاق۔ صنعت و تجارت کی وزارتوں کے مابین رابطے مستحکم کرنے پر بھی اتفاق ہوا۔ موڈیز نے پاکستانی بینکوں کی ڈپازٹ ریٹنگ بہتر کر دی۔ ریٹنگ CAA2 سے CAA1 کر دی۔ موڈیز کے مطابق پاکستانی بینکوں کا ڈپازٹ منظرنامہ مستحکم ہو چکا ہے۔